هم ले रहे जल्दी जा हां किसका याद देगा हां तू छोटा ہم تلاش کرتے ہیں ادھر ادھر پیغام بھیجتے ہیں اتنے مہینے بعد اتنے دن بعد واپس وہاں سے جواب آتا ہے ہمیں ہمارے بیٹے کی کوئی خبر نہیں ہے حضور آپ بتا دو ان اللہ کے ولی کو زیادہ وقت نہیں ہوا اسی دور کے بزرگ تھے تو ان بزرگ نے آنکھیں بند کی مراقبہ کیا اور تھوڑی دیر بعد آنکھیں کھول کر فرمایا اتنے دن بعد تمہارا بیٹا گھر آ جائے گا تو شہزادہ فاتح گجرات سے بڑا ہی شاندار و جاندار خطاب سماعت فرمایا تشریف لائیں قاضی صاحب قبلہ کی بھی آمد ہو چکی ہے علماء کرام تشریف فرما ہے تشریف لائیں اس 14-15 منٹ کے وقت کو آپ بہت غور سے ذرا سنیے گا اہل ممبر کی خصوصی محبت اور آپ کی توجہ چار بسروں سے گفتگو کا آغاز کرتا ہوں ایک حدیث پاک سننا اس تقریر کے ضمن میں اور ایک روایت حضور شیخ بہا الدین زکریا بلتانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات سے ریلیٹڈ
کسی عاشق نے کہا تھا کہ غریبی میں غریبوں کی حمایت کون کرتا ہے غریبی میں غریبوں کی حمایت کون کرتا ہے پھٹے پرانے کپڑوں میں حکومت کون کرتا ہے بڑا آسان مصرع پیچھے والے بھی بول دیجئے سبحان اللہ غریبی ابھی تک بادشاہت کون کرتا اور ذرا سنبھل کے فقیروں پہ تبصرہ کرنا ذرا سنبھل کے فقیروں پہ تبصرہ کرنا یہ پانی بھی سوچی ندی سے لیتے ہیں ذرا سنبھل کے فقیروں پہ تبصرہ کرنا اور اس کے حوالے سے آپ سن رہے تھے ایک حدیث پاک سنیے جس سے تصوف نکلے گا انشاءاللہ پھر ایک روایت علامہ جلال الدین سیوطی علیہ الرحمہ نے جن کی ذات پر کوئی کنٹروورسی نہیں کوئی اختلاف نہیں آپ نے شرح الصدور میں ایک حدیث کا مفہوم لکھا پہلے اس کو سنیے گا سوال یہ ہے کہ موت کا جو دن ہوتا ہے جس کو ہم عرس کہتے ہیں وصال کے دن کو تو بعض ذہنوں میں یہ خلفشار پیدا ہوتا ہے کہ یہ سنی مسلمان موت کو بھی سیلیبریٹ کرتے موت میں بھی خوشیاں مناتے جی تو الحمدللہ ہم پیدائش میں بھی خوشی مناتے ہیں اور اللہ والوں کی موت میں بھی خوشی مناتے ہیں عرس کے بہت سے معنی ہیں جس میں سے ایک معنی ملاقات اور شادی کا بھی ہوتی ہے امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں خاموش رہے ہیں نالے کے وقت بہت جاتا ہے وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا بل جاءنا نذير وكذبنا قل ما نزل من شيء إلا في ضلال كبير.